أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن اور نہیں ہے لہو اس کے لیے کفوا برابر کا احد کوئی ایک بھی. قل اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق. قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ چاہتا ہوں برب الفلق صبح کے رب کی. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی. ومن شر غاسق اذا وقب. ومن شر غاسق اذا وقب. ومن شر غاسق اور اندھیرا کرنے والے کے شر سے. اذا وقب جب وہ داخل ہو جائے. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات اور پھونکنے والیوں کے شر سے. فی العقد گرہوں میں. ومن شر حاسد اذا حسد. ومن شر حاسد اذا حسد. ومن شر حاسد اور حاسد کے شر سے. اذا حسد جب وہ حسد کرے.